بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لرن اسلام ٹوڈے وظائف چینل کی طرف سے میں آپ سب بہن اور بھائیوں کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کی تمام جائز حاجتوں کو، جائز مرادوں کو پورا فرما دے اپنے فضل کے ساتھ، اپنے کرم کے ساتھ، آمین. لرن اسلام ٹوڈے وظائف چینل کا یہ وظیفہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے تین مبارک ناموں کا یہ وظیفہ ہے، یا حی یا قیوم یا صمد، یہ اللہ تعالیٰ کے تین بابرکت نام ہیں، اور یہ تینوں جو مبارک نام ہیں یہ تینوں اسم جلالی ہیں. یا حی یا قیوم یا صمد، یہ تینوں مبارک نام جو ہیں یہ تینوں اسم جلالی ہیں. یا حی یا قیوم، یا حی اے ہمیشہ زندہ رہنے والے، یہ اسم جلالی ہے. یا حی یا قیوم، یا قیوم اے ہمیشہ قائم رہنے والے، یہ بھی اسم جلالی ہے. یا صمد اے غنی بے پرواہ، یہ بھی اسم جلالی ہے. یہ تینوں مبارک نام جو ہیں یہ اسم جلالی ہیں، اور جو ہے یا صمد یہ اس کے اندر دونوں خاصیتیں ہیں، یہ اسم جلالی بھی ہے اور جمالی بھی ہے، اس کے اندر دونوں طرح کی صفتیں ہیں. تو یا صمد اے غنی بے پرواہ، یا حی یا قیوم اے ہمیشہ زندہ رہنے والے، اے ہمیشہ قائم رہنے والے، تو یہ اللہ تعالیٰ کے ایسے تین بابرکت نام ہیں کہ اکثر بزرگان دین کہتے ہیں کہ یا حی یا قیوم کے اندر جو ہے اسم اعظم جو ہے وہ مخفی ہے، اسم اعظم اس کے اندر پوشیدہ ہے. جو شخص جس حاجت کے لیے بھی پڑھے گا خلوص دل کے ساتھ، صدقے دل کے ساتھ، انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ اس کی حاجتیں پوری ہو جائیں گی، اس کی دعائیں قبول و منظور ہوں گی، شرف قبولیت حاصل کریں گے. جس مشکل اور مصیبت کے اندر پڑھے گا انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ اس مصیبت زیادہ شخص کی مصیبتوں کو دور فرمائے گا، اس کی مشکلات اور پریشانیوں کو دور فرمائے گا، اور جس کام کے لیے، جس حاجت کے لیے پڑھیں گے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ وہ حاجت بھی ضرور پوری ہو جائے گی، وہ کام جو ہے وہ پایہ تکمیل تک اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ پہنچے گا. یا حی یا قیوم یا صمد، یا حی یا قیوم یا صمد، یہ اللہ تعالیٰ کے تین بابرکت ناموں کا وظیفہ ہے. تو یہ وظیفہ جو ہے یہ انتہائی تیز اثر وظیفہ ہے، تینوں اسم مبارک جو ہیں یہ اسم جلالی ہیں. تو اس وظیفے کے دوران آپ نے کوشش کرنی ہے کہ کسی بھی طرح کی بدبودار چیز کا جو ہے وہ استعمال نہ کریں، جیسے کہ لہسن ہو گیا، پیاز ہو گیا، مولی ہوگی، تو اس طرح لہسن، پیاز، مولی، گٹکا، اس طرح کی چیزیں جو ہیں بدبودار چیزیں جیسے سگریٹ ہوگی، ان چیزوں کا آپ نے استعمال نہیں کرنا. اور اس کے علاوہ جو ہے اپنے زبان کو بھی جو ہے غیبت، بد گوئی اور فحش گوئی، گالی گلوچ سے جو ہے اپنی زبان کو بھی پاک صاف رکھنا ہے کہ زبان سے جو ہے گالی نہ نکلے، فحش گوئی نہ نکلے، جھوٹ نہ نکلے، غیبت نہ نکلے. دل کو کینہ، بغض اور عداوت سے پاک صاف کر کے آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے. پھر دیکھیے گا کہ کیسے کیسے فوائد آپ کو نظر آتے ہیں. یہ وظیفہ جو ہے یہ لڑکے بھی کر سکتے ہیں، لڑکیاں بھی کر سکتی ہیں، گھر کا ایک فرد دوسرے فرد کے لیے بھی کر سکتا ہے. انتہائی لاجواب اور آسان وظیفہ ہے یا حی یا قیوم یا صمد. تو جو بھی آپ کی حاجت ہو اس کو ذہن کے اندر رکھ کر
آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے انشاء اللہ العزیز، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ آپ کی حاجت جو ہے وہ پوری ہو جائے گی۔ تو اس وظیفے کی اجازت عام ہے، ہر طرح کی جائز حاجت کے لیے، جائز مقصد میں کامیابی کے لیے آپ اس وظیفہ کو کر سکتے ہیں۔ یہ وظائف اس لیے بتائی جاتی ہیں، یہ ذکر اذکار اس لیے بتائی جاتی ہیں کہ ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ ان جو یہ جو ذکر ہیں آپ ان کو کریں، اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے یہ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے لیے یہ ہوتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے اور آپ کے جو مسئلے ہیں وہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل کرم اور رحمت کے ساتھ جو ہے ان کو حل فرما دے، آپ کی حاجتوں کو پورا فرما دے۔ تو ان وظائف کا مقصد، ان اذکار کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہیں، جو آپ گناہ کر چکے ہیں ان کی بے برکتی دور ہو جائے، ان کی نحوستیں دور ہو جائیں، آپ کی جو بدعمالیوں کی وجہ سے جو مشکلات پریشانی آئی ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ دور ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہو جائے، اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے۔ تو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے یہ وظائف پڑھیں، خلوص دل کے ساتھ پڑھیں، اور جب بھی کوئی وظیفہ کریں تو کامل یقین کے ساتھ پڑھیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مجھ سے راضی ہو جائے گا، میرے گناہ انشاءاللہ العزیز معاف ہو جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ اپنے فضل کے ساتھ، اپنی رحمت کے ساتھ میرے یہ مسائل جو ہے وہ حل فرما دے گا۔ تو ان وظائف کا، ان اذکار کا اصل مقصد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے حضور عاجزی اور انکساری کا اظہار کرنا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنا ہوتا ہے۔ تو دلوں کے اندر عاجزی انکساری رکھتے ہوئے یہ وظائف آپ نے کرنی ہیں، دل کے اندر سے بغض، کینہ، دشمنیاں نکال کر پیار محبت رکھ کر عاجزی اور انکساری کا اظہار کرتے ہوئے یہ وظائف کریں، پھر ان کی آپ کو مکمل تاثیر حاصل ہوگی، خاصیتیں حاصل ہوگی، فوائد حاصل ہوں گے۔ تو کچھ حضرات وظائف کرتے ہیں تو ان کو ان کے فوائد مل جاتے ہیں، کچھ کو نہیں ملتے، تو فرق صرف یہ ہوتا ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ خلوص دل کے ساتھ کر رہا ہے، اس کے دل کے اندر تڑپ ہے، اپنی حاجت کو جو ہے ذہن میں رکھ کر اور عاجزی اور انکساری کا اظہار کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرتا ہے، کامل یقین کے ساتھ اس کے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ ایک شخص جو ہے وہ بے توجہ کے ساتھ کرتا ہے، گناہوں کو نہیں چھوڑتا، گناہوں پر اصرار کرتے رہتے ہیں، تو پھر وہ وظائف کے جو فوائد ہیں وہ نظر نہیں آتے۔ تو کوشش کرنی ہے کہ نہ صرف وظیفے کے دوران بلکہ وظیفے کے بعد بھی گناہوں سے بچتے رہیں اور نماز کی پابندی کرتے رہیں تاکہ فوائد جو ہیں آپ کو ملتے رہیں۔ تو یہ وظیفہ جو ہے آپ نے بعد نماز عشاء کرنا ہے، اول آخر جو ہے آپ نے 17-17 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور درمیان میں آپ نے 1003 مرتبہ ان تین مبارک ناموں کو پڑھنا ہے، یا حیو یا قیوم یا صمد، 7 روز یہ عمل کریں، اجازت عام ہے انشاءاللہ العزیز، ہر طرح کی جائز حاجت اور جائز مقصد ضرور پورا ہوگا۔ تو کامل یقین رکھ کر کریں، اور اس یقین کے ساتھ کریں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ عطا کرنے والی ذات ہے، دعاؤں کو قبول کرنے والی ذات ہے، حاجتوں کو پورے کرنے والی ذات ہے۔ تو اس کامل یقین کے ساتھ مانگا کریں، انشاءاللہ العزیز ہر مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس یقین کے ساتھ مانگیں کہ وہی خالق ہے، وہی مالک ہے، وہی ہر چیز پر قادر ہے، ایک ایک ذرہ جو ہے وہ اس کی ملکیت ہے، اور وہ بے انتہا عطا کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ تو اس کامل یقین کے ساتھ اس بابرکت ذات سے مانگیں، انشاءاللہ العزیز کوئی وجہ نہیں کہ آپ کے مسائل حل نہ ہوں۔ تو کامل یقین وظائف کی جو ہے کامیابی کی کنجی ہوتے ہیں، تو کامل یقین خلوص دل کے ساتھ کرنا ہے، عاجزی اور انکساری کے ساتھ کرنا ہے، زبان کو پاک صاف رکھیں اور بدبودار چیزوں سے پرہیز کریں، کیونکہ یہ تینوں اسم مبارک جو ہیں یہ جلالی ہیں، یا حیو یا قیوم یا صمد، اور نماز کی پابندی کریں، پھر دیکھیے گا کہ مسائل کیسے حل ہوتے ہیں، مشکلات اور پریشانیوں سے کیسے آپ نکلتے ہیں، اور ہر طرح کے جو مصیبتیں ہیں وہ کس طرح دور ہوتی ہیں۔ تو اجازت عام ہے، لرن اسلام ٹوڈے وظائف چینل کے اس وظیفے کی اجازت عام ہے، اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔